الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وربك فكبر. اسلامي وديني بھائیو، عزیز طلباء، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں، پچھلے جمعے کے خطبے میں یہ ذکر چل رہا تھا کہ اللہ رب العزت نے اپنے قدیم ترین گھر، جسے ہم خانہ کعبہ کے نام سے جانتے ہیں، اس کے طواف کو لازم قرار دیا ہے. اور اس گھر کا یہ طواف ایک ایسی عبادت ہے جو صرف اور صرف خانہ کعبہ ہی میں اس کو کیا جا سکتا ہے. خانہ کعبہ سے باہر کسی اور مقام کا طواف کرنا کسی مسلمان کے لیے جائز و درست نہیں ہے. حالانکہ اور دیگر ایسی عبادات ہیں کہ آپ چاہے خانہ کعبہ کے اندر انجام دیں یا کسی اور مقام پر انجام دیں، اللہ رب العزت ان کو قبول فرماتا ہے. لیکن یہ ایک خاص عبادت ہے. اگر یہ عبادت اللہ تعالی کے علاوہ کسی اور کے لیے کی جائے، کسی اور مقام پر اس کو انجام دیا جائے، مثال کے طور پر مسلمانوں کی ایک بہت بڑی تعداد ہے جو بزرگان دین کے مزارات کے ارد گرد طواف کرتی ہے، چکر لگاتی ہے، قبروں کا طواف کرتی ہے اور دیگر وہ مقامات جن کو وہ اپنے طور سے مقدس سمجھتی ہے، وہاں پر بھی بھیڑ لگا کر، چاہے وہ پتھر ہی کیوں نہ ہو، درخت ہی کیوں نہ ہو، یا کسی نے فرضی قبر ہی کیوں نہ بنا لی ہو، وہاں بھی لوگ اس عبادت کو انجام دینے کے لیے پہنچ جاتے ہیں. تو آخر ہماری شریعت میں اس عبادت کا کیا حکم ہے ایسے شخص کے لیے جو اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کے لیے طواف انجام دیتا ہے؟ آپ سے وعدہ کیا گیا تھا کہ علماء اسلام کے فتاوے اور ان کے اقوال کی روشنی میں آج کے اس جمعے کے خطبے میں گفتگو کی جائے گی کہ مسلمان آخر اس عبادت کو، جو خالص اللہ رب العزت کا حق تھا، دوسروں کے لیے کیوں انجام دیتے ہیں؟ اور یہ بدعت اور یہ شرکیہ عمل مسلمانوں میں آخر آیا کہاں سے ہے؟ اس کی ابتدا کیسے ہوئی ہے؟ اس سلسلے میں سب سے پہلے میں آپ کے گوشے گزار ایک فتویٰ کرتا ہوں. یہ فتویٰ دارالعلوم، مشہور ادارہ ہے دیوبند، اس کی ویب سائٹ پر ہے اور اس فتوے کی تاریخ ہے 3 مئی 2015. فتویٰ سننے کے بعد آپ اندازہ کریں گے کہ مسلمانوں میں اس اہم عبادت کے تعلق سے کس قدر جہالت پائی جاتی ہے، کس قدر گمراہی پائی جاتی ہے. سائل سوال کرتا ہے، پوچھتا ہے کہ ہماری مسجد کے امام صاحب نے
کسی خطبے کی کتاب سے ایک قصہ بیان کیا. وہ قصہ کیا بیان کیا ہے اور کس کے حوالے سے بیان کیا ہے؟ وہ قصہ یہ ہے, کہتے ہیں کہ عارف رومی بیان کرتے ہیں, اور مجھے میرا غالب گمان یہ ہے کہ یہاں رومی سے مراد غالباً جلال الدین رومی جو مشہور صوفی ہے. کہتے ہیں کہ یہ رومی بیان کرتے ہیں کہ جنید بغدادی پیدل حج کو جا رہے تھے. جنید بغدادی پیدل چل کر حج کرنے کے لیے جا رہے تھے. یہ جنید بغدادی کون ہے؟ مشہور امام زہبی رحمت اللہ علیہ نے اپنی مشہور کتاب میں ان کا تعارف یہیں سے شروع کیا ہے. کہتے ہیں ہوا شیخ الصوفیہ, صوفیوں کے یہ شیخ ہے, صوفیوں کے یہ امام ہے یا استاد ہے. تو جنید بغدادی یہ بھی صوفی ہے, پیدل چل کر حج کو جا رہے تھے. انہیں راستے میں ایک بزرگ بیٹھے ہوئے ملے, راستے میں گزر ہوا, اس دوران ایک بزرگ سے ملاقات ہو گئی جو بیٹھے ہوئے تھے. ان بزرگ نے پوچھا جنید کہاں جا رہے ہو, کہ آپ پیدل چل کر کہاں تشریف لے جا رہے ہیں؟ ان بزرگ نے سوال کیا. جنید بغدادی نے فرمایا میں حج کو جا رہا ہوں. بزرگ نے فرمایا وہاں جا کر کیا کرو گے؟ کعبے کا طواف ہی تو کرو گے نا, یعنی وہاں جانے کے بعد اللہ رب العزت کے گھر کا طواف کرو گے, اس کے علاوہ اور کیا کرو گے تم وہاں جا کر؟ وہاں جا کر خانے کعبہ کا طواف کرنے سے بہتر ہے کہ تم میرا طواف کرو, یعنی وہاں جانے کی تمہیں ضرورت نہیں. تمہیں اگر حج کا ثواب چاہیے اور اتنی عظیم عبادت کے لیے تم نے سفر کا ارادہ کیا ہے, کس لیے سفر کی اتنی مشقت اور پریشانی مشکلات اٹھاؤ گے؟ جس عبادت کا حج و ثواب یہی تم کو مل جائے تو وہاں جانے کی کیا ضرورت ہے؟ لہذا میرا ہی طواف کر لو. کیوں آخر میرا طواف کر لو؟ خانہ کعبہ کا طواف کرنے کا اتنا درجہ نہیں, لیکن ایک بزرگ کے طواف کرنے کا اتنا اونچا مقام ہے, اتنا اونچا مقام ہے کہ ان کی سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی کہ اس سے خانہ کعبہ کی توہین ہوتی ہے, بے حرمتی ہو رہی ہے. مسلمان ذرا غور کریں کہ ہم دوسروں سے شکایت کرتے ہیں, دوسروں سے شکوا ہے کہ دوسرے لوگ ہماری مقدسات کی توہین کرتے ہیں, قرآن کی توہین کرتے ہیں, ہمارے آخری نبی کی شان میں مستعفیاں کرتے ہیں, اور نہ جانے کیسی کیسی شکایات ہم کو غیروں سے ہیں. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ خود اگر مسلمان اپنی مقدسات کی توہین کرے تو یہ اللہ تعالیٰ کا عذاب ہمارے اوپر آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ ہمارے دین ہماری شریعت میں اس مزاج کے لوگ موجود ہوں جو خانہ کعبہ کے طواف سے زیادہ اپنی ذات کا طواف افضل سمجھتے ہو, کیا یہ اللہ کے نیک بندے ہو سکتے ہیں؟ کیا یہ بزرگ ہستیاں ہو سکتی ہیں؟ کیا ان سے تبرک حاصل کیا جا سکتا ہے؟ کیا ان کی ہدایات پر عمل کیا جا سکتا ہے؟ کیا ان کو مسلمان تصور کیا جا سکتا ہے؟ جو شخص یہ کہے کہ خانہ کعبہ کا طواف نہ کر کے میرا طواف کر لیا جائے, لیکن مسلمان ہے کہ صحیح راستے پر آنے کے لیے تیار نہیں ہے. اس طرح کے واقعات حادثات جمعہ کے خطبے میں بیان کیے جا رہے ہیں. یہ جمعہ کے خطبے کا واقعہ ہے. سائل نے آگے چل کے ذکر کیا کہ میرا طواف کیوں کر لو؟ بزرگ نے کہا کیونکہ اللہ تعالی نے قرآن شریف میں صرف ایک مرتبہ خانہ کعبہ کو میرا گھر کہا ہے. اللہ تعالی نے قرآن پاک میں ایک دفعہ یہ فرمایا ہے بیتی, خانہ کعبہ کے سلسلے میں, اور یہ سراپا سراسر جھوٹ ہے. میں نے اس سے پہلے والے خطبے میں یا اس سے پہلے والے خطبے میں دو مقام
ذکر فرمائی ہے، جن میں اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو، اسماعیل علیہ السلام کو، اور ایک آیت میں ابراہیم علیہ السلام کو یہ حکم فرمایا ہے، الطاہرا بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود، یہ دو مقام تو میں جانتا ہوں، لیکن یہاں یہ کہا جاتا ہے کہ خانہ کعبہ کا کیا مقام ہے، اللہ نے ایک ہی دفعہ اس کو اپنا گھر قرار دیا ہے، لیکن اللہ تعالی مجھ سے دن میں 70 مرتبہ بات کرتے ہیں، 70 مرتبہ بات کرتے ہیں، اور کیا کہتے ہیں، اے میرے بندے، 70 دفعہ اللہ تعالیٰ ایک بزرگ کو میرے بندے سے خطاب فرماتا ہے، خانہ کعبہ کو قرآن میں صرف ایک یا دو دفعہ ہی میرا گھر قرار دیا گیا، اللہ تعالیٰ نے اپنا گھر اس کو قرار دیا گیا ہے، تو آپ تصور کیجئے کہ خانہ کعبہ کی اس سے زیادہ بڑی توہین، بے حرمتی، بے عزتی کیا ہو سکتی ہے کہ انسان یہ کہے کہ میرا طواف آپ کر لیجئے، وہ خانہ کعبہ کے طواف سے افضل ہے۔ آگے سوال ہے، یہ ہے سوال یہ ہے کہ کیا کسی بزرگ کا طواف جائز ہے؟ دوسرا سوال پوچھا گیا ہے اس فتوے میں، کیا کسی بزرگ کا طواف کعبے سے افضل ہو سکتا ہے؟ تیسرا سوال یہ پوچھا گیا ہے سائل کی طرف سے، یہ عقیدہ رکھنے والے امام کے پیچھے نماز کا کیا حکم ہے؟ چوتھا سوال یہ پوچھا گیا ہے، کسی بزرگ کی کتاب کا واقعہ فتوے کے لیے دلیل بنایا جا سکتا ہے یا نہیں؟ برائے کرم جواب دیں۔ اب آپ جواب سنیے، کس کا جواب کیا دیا گیا ہے؟ جواب یہ ہے، کہتے ہیں کہ صرف خانہ کعبہ کا طواف عبادت ہے، صرف خانہ کعبہ کا طواف عبادت ہے، دنیا میں کوئی ایسی جگہ، کوئی ایسا مقام نہیں ہے جس کا طواف عبادت ہو، خانہ کعبہ کے علاوہ کسی متبرک مقام یا بزرگ کا طواف کرنا قطعاً جائز نہیں ہے، اور بزرگ کے طواف کو خانہ کعبہ کے طواف سے افضل کہنا یہ تو انتہائی ضلالت اور گمراہی کی بات، اور یہ انتہائی ضلالت اور گمراہی نہیں ہے، میں اس میں اضافہ کروں گا، یہ کفریہ بات، یہ کفریہ بات ہے، انسان اگر سمجھدار ہو اور جان بوجھ کر ایسی بات کہتا ہے اور اپنی بات کو صحیح سمجھتا ہے تو ایسا شخص دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، لہذا اس کے بعد کہتے ہیں اس طرح کی غیر مسترد باتیں بیان کرنے سے احتیاط ضروری ہے۔ لوگ جمعہ کے خطبے میں اولیاء اکرام، بزرگان دین کے نام پر حکایات، روایات، قصے، کہانیاں گھر گھر کے اپنی طرف سے بیان کرتے ہیں، اور ان کی سمجھ میں یہ بات بھی نہیں آتی ہے کہ گھڑا ہوا قصہ، بے سند واقعہ، یہ آخر اس سے کس کی توہین ہوتی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہوتی ہے، یا خانہ کعبہ کی توہین ہوتی ہے، یا اللہ رب العزت کی شان میں یہ گستاخی ہے؟ لوگوں کی سمجھ میں یہ بات نہیں آتی ہے، اس طرح کی بے سروپا باتیں بیان کرتے ہیں منبر و محراب سے، نصیحت کی گئی ہے ایسے لوگوں کے لیے احتیاط ضروری ہے۔ اور جہاں تک امام صاحب کے پیچھے نماز پڑھنے کا مسئلہ ہے، جو امام صاحب یہ اعتقاد رکھتے ہو، آپ امام صاحب سے معلوم کریں کہ وہ ان باتوں کے حوالے سے کیا عقیدہ رکھتے ہیں، لہذا وہ جو جواب دیں گے اسے ان کے دستخط کے ساتھ یہاں پر روانہ کریں، پھر انشاءاللہ ان کے پیچھے نماز پڑھنے کا حکم لکھ دیا جائے گا۔ واللہ عالم، دار العلوم افتا، دار الافتا دار العلوم دیوبند، یہ فتویٰ صادر ہوا ہے، معلوم یہ ہوا کہ مسلمانوں میں ایک بڑی تعداد لوگوں کی ایسی بھی ہے جو بزرگان دین کی قبر اور ان کے مزار یا ان کے مشرق یا آستانے کا ہی طواف نہیں، شخصیت کا طواف، اس بزرگ ہستی کا طواف کرنا بھی ان کے لیے باعث اجر و ثواب ہے، یہ تصور کر کے طواف کیا جاتا ہے۔
جو سراسر حرام اور ناجائز کفر ہے اور یہ شرک اکبر ہے. انسان دائرہ اسلام سے بھی خارج ہو سکتا ہے, اس طرح کا اعتقاد اور عقیدہ رکھتا ہے. ایک اور اگلا فتویٰ اسی سلسلے کا, عالم اسلام کی مشہور شخصیت ہے ابن باز رحمت اللہ علیہ. ابن باز رحمت اللہ علیہ سے ایک فتویٰ دریافت کیا گیا اور یہ شخص مصر کا رہنے والا ہے. کہتا ہے کنت جالسا مع اخوة لی من ابناء وطنی من سعید مصر. یہ شخص کہتا ہے کہ میں اپنے ہم وطن کچھ مسلمان بھائیوں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا اور ان ہم وطن مسلمان بھائیوں کا تعلق مصر کا ایک علاقہ ہے سعید, وہاں سے تھا. فقالوا لی یوجد عندنا مقام لابی الحسن الشاذلی, لہذا ان مسلمان بھائیوں نے مجھ سے کہا, ذکر کیا کہ ہمارے یہاں ابو الحسن شاذلی کا مقام ہے. ابو الحسن شاذلی کا مقام سے مراد یہ قبر ہے, قبر پرستی کی دنیا کی آداب. آپ کسی بھی بزرگ ہستی کی قبر کو قبر نہیں کہہ سکتے, اس کے آداب ہیں کہ آپ کیا کہیں گے, یا تو آپ اس کو مقام کہیں گے یا اسے آپ مشہد کہیں گے یا اسے آپ مزار کہیں گے یا اسے آپ روزہ کہیں گے. اگر آپ نے کسی بزرگ ہستی کی قبر کو قبر کہہ دیا تو یہ کسان میں گستاخی ہوگی, بے ادبی ہوگی. لہذا ذکر کیا کہ ابو الحسن الشاذلی, یہ کون ہے ابو الحسن الشاذلی؟ یہ مشہور صوفی ہے, ساتویں صدی ہجری کے یہ صوفی ہیں اور عبادت کرنے کا ان کا ایک مستقل طریقہ ہے, الطریقہ الشاذلیہ اس کو کہا جاتا ہے. ہر صوفی کا عبادت کرنے کا, اللہ کو یاد کرنے کا ایک مخصوص طریقہ ہوتا ہے, ان کا بھی ایک مستقل طریقہ ہے. لہذا ان لوگوں نے تذکرہ کیا کہ ہمارے یہاں ان بزرگ صوفی کی قبر پائی جاتی ہے, تو اس قبر کا مسئلہ ہے کیا؟ کہا کہ من طاف بہ سبع مرات کانت لہ عمرۃ, جو شخص اس بزرگ کی قبر کا سات دفعہ طواف کر لے اسے ایک عمرے کا ثواب ملتا ہے. وَمَنْ طَافَ بِهِ عَشْرَ مَرَّاتٍ, اور جو شخص دس دفعہ اس قبر کا طواف کر لے, کانا لَهُ حَجَّتٌ, تو ایک حج کا ثواب ملتا ہے. اور اس کے بعد فرمایا وَلَا يَلْزَمُهُ الذِّهَابُ إِلَى مَكَّةَ, اور ایسے شخص کو مکہ جانے کی ضرورت نہیں, خانہ کعبہ کا طواف کرنے کی ضرورت نہیں. گویا کہ فریضہ حج اور عمرہ اس بزرگ کی قبر کا طواف کرنے سے یہ فریضہ انسان سے ثابت ہو گیا ہے. آپ تصور کیجئے کہ خانہ کعبہ کی, مکہ مکرمہ کی, اللہ رب العزت نے جس کی حرمت کی قسم کھائی ہو, اور مسلمان اس مقدس شہر اور مقدس گھر کی توہین کرے, اس سے زیادہ اللہ رب العزت کی شان میں اور کیا گستاخی ہو سکتی ہے؟ کس قدر افسوس کی بات ہے. اور یہ صرف مصر والوں کا یہ اعتقاد عقیدہ نہیں ہے, آپ کے ہندوستان میں بھی لوگ یہی اعتقاد یہی عقیدہ رکھتے ہیں. معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ کے مزار کے سلسلے میں یہ بات مشہور ہے, اور آپ کسی سے دریافت کر لیجئے کہ سات دفعہ اگر کوئی شخص مزار کی زیارت کر لے تو ایک حج کا ثواب اس کا لکھ دیا جاتا ہے. یہ اجر و ثواب ہے. معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ کی قبر کے سلسلے میں یہ اعتقاد ہے. لہذا کہا کہ ایک حج کا ثواب, ایک عمرے کا ثواب ملتا ہے. یہ بات سننے کے بعد جس ساحل نے یہ سوال کیا ہے شیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ سے, فقلت له, وہ شخص کہتا ہے ان هذا الفعل كفر, یہ تم تو مسلمان ہو تم کو کیا ہو گیا, یہ تو کفریہ عمل ہے, شرکیہ عمل ہے, بل شرک والعیاذ باللہ, فهل انا مصیب. سوال یہ کیا گیا ہے مفتی صاحب سے کہ میں نے جو ان کو جواب دیا ہے کیا میرا جواب صحیح ہے یا غلط ہے؟ وہ بیمار تنسون من ينخطئ بذلك, اور
ایسے سادہ لوگ مسلمانوں کے سلسلے میں آپ کیا نصیحت فرمائیں گے؟ جو لوگ اس طرح کی شرک و بدعات پر مبتلا ہیں اور دھوکہ کھا جاتے ہیں, لوگوں کا دھوم کو دھوکہ دے رہے ہیں کہ اس کا ممالک کا 7 دفعہ ہے, 10 دفعہ طواف کیا جائے تو اتنا اجر و ثواب ملے گا, یہ بات ان کے ذہن میں کہاں سے آئی ہے؟ ایسے لوگ ہیں ہمارے سماج میں جو اس کی نشر و اشاعت کرتے ہیں, ترویج کرتے ہیں, لہذا دھوکے میں آ جاتے ہیں لوگ. شیخ کا جواب سنیے کیا فرماتے ہیں. شیخ نے فرمایا الجواب نام نام تد احسنتا. شیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ نے تائید کرتے ہوئے کہا کہ ہاں ہاں تم نے بہت اچھا جواب دیا. لا یجوز الطواف بقبور الناس, لوگوں کی قبر کا طواف کرنا جائز نہیں, کوئی بھی شخص ہو کسی کی قبر کا طواف جائز نہیں. نبی ہو, ولی ہو, قطب ہو, ابدال ہو اور کوئی بزرگ ہستی ہو, کسی کی قبر کا طواف جائز اور درست نہیں ہے. لا بے قبور ابی الحسن الشاذلی, اور فرمایا ابو الحسن شاذلی کی قبر کا طواف بھی جائز نہیں ہے. ولا بے قبر البدوی, اور بدوی کی قبر کا طواف بھی جائز نہیں ہے. مصر میں یہ شخص کی قبر ہے اور یہ غالب قسم کا رافضی شیعہ تھا جو شیعوں کی حکومت صلاح الدین ایوبی نے اس کا خاتمہ کیا. یہ شخص اس حکومت کو بحال کرنے کی کوشش کرتا رہا, لیکن سادہ لوگ مسلمانوں کو دیکھیے کہ اس شخص کی قبر کا طواف کرتے ہیں, وہاں اجر و ثواب جا کے تلاش کرتے ہیں اور اس کا تقرب حاصل کرتے ہیں. اس لیے ابن باز رحمت اللہ علیہ نے ذکر فرما دیا کہ بدوی کی قبر کا طواف بھی جائز نہیں. ولا بقبر الحسین, اور حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ ان کی قبر کا طواف کرنا بھی جائز اور درست نہیں ہے. مسلمان ہیں رافضیوں کے طریقے پر چلتے ہوئے. حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر تو ہمیں میسر نہیں ہے, لیکن ہم کرتے کیا ہے, ہم حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر کی شبیہ بناتے ہیں, اور یہ شبیہ جسے ہم تعزیے کا نام دیتے ہیں. محرم کی تاریخ شروع ہو چکی ہے اور اس طرح کی بدعات و خرافات اور یہ تعزیے ابھی ہمارے شہر میں نظر آئیں گے, ان کی تصویریں آئیں گی اور وہ ساری خبریں نشر ہوں گی. مسلمان حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر کا طواف کرتے ہیں, اور جن کو قبر میسر نہیں ہے وہ تعزیہ بنا کر اس کے نیچے سے گزرتے ہیں, تعزیے کا طواف کرتے ہیں حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے, ان سے برکت حاصل کرنے کے لیے. اسی لیے شیخ محترم نے کہا حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر کا طواف بھی جائز نہیں ہے. پھر طواف کس کا جائز ہے؟ الطواف یکون بالکعبۃ خاصۃ, خاص طور سے طواف کعبے کا جائز ہے اور کسی مقام یا کسی جگہ کا جائز نہیں ہے. لا یجوز الطواف بغیر الکعبہ, کعبہ کے علاوہ اور کسی چیز کا طواف درست نہیں ہے. وَإِذَا طَافَ بِقَبْرِ أَبِي الْحَسَنِ الشَّاذِلِي أَوْ مَقَامِهِ يَتَقَرَّبُ إِلَيْهِ بِالطَّوَافِ صَارَ شِرْكًا أَكْبَرَ. اگر کوئی شخص ابو الحسن شاذلی یا اور کسی کی قبر کا طواف کرتا ہے اور اس طواف سے اس کا مقصد کیا ہے, قبر والے کا تقرب حاصل کرنا ہے, تو اس کا حکم کیا ہوگا؟ سارا شرک اکبر, یہ شرک اکبر ہے, یعنی انسان دائرے اسلام سے خارج ہو جاتا ہے, مسلمانوں میں رہنے کا وہ حقدار نہیں. وَلَيْسَ يَقُومُ مَقَامَ حَجَّةٍ وَلَا مَقَامَ عُمْرَةٍ, اور کسی کی بھی قبر کا طواف کیا جائے وہ حج کے قائم مقام نہیں ہو سکتا ہے, عمرے کے قائم مقام نہیں ہو سکتا ہے. بل ہوا کفر, بلکہ یہ عمل کفری عمل ہوگا, گمراہی کا عمل ہوگا. وہ منکر عظیم, اور بہت برا عمل ہے یہ. وفیہ الاثم العظیم, اور جو لوگ اس طرح کا کام ثواب کی نیت سے کرتے ہیں وہ گناہ عظیم میں مبتلا ہو رہے ہیں, اس سے ان کو ثواب نہیں بلکہ گناہ ملتا ہے. معلوم ہوا کہ خانہ کعبہ کے علاوہ کسی بھی مقام کسی بھی جگہ کا طواف کرنا جائز نہیں ہے. ہمارے یہاں بہت بڑی تعداد ہے جو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے عقیدت رکھتی ہے, ان کی فطرت پر عمل کرتی ہے,
ان کا فتویٰ بھی دیکھ لیا جائے. امام عبدالعزیز محدث دہلوی فتاوی عزیزیہ میں اس سلسلے میں لکھتے ہیں, ان کی عبارت ہی ہے, سوال کیا جاتا ہے حل یکفر من یطوف بالقبور ام لا, کہ کیا وہ شخص جو قبروں کا طواف کرتا ہے وہ کافر ہو جائے گا یا کافر نہیں ہوگا, اس سلسلے میں کیا حکم ہے؟ عبدالعزیز محدث دہلوی جواب دیتے ہیں ان الطواف بالقبور الصلحاء والاولیاء بدعت بلا شبہ, کہ بزرگان دین اولیاء اکرام کی خبروں کا طواف کرنا یہ بلا شبہ بدعت کا کام ہے, دین میں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے, یہ نیا کام ہے, گناہ کا کام ہے. کیوں؟ لانہ لم یکن فی الزمان السابق, اس لیے کہ یہ کام پچھلے زمانے میں نہیں تھا, اللہ کے رسول کے زمانے میں نہیں تھا, صحابہ کے زمانے میں نہیں تھا, تابعین کے زمانے میں نہیں تھا, تبع تابعین کے زمانے میں نہیں تھا, ائمہ مجتہدین کے زمانے میں بھی یہ کام نہیں تھا, اس کی بنیاد نہیں رکھی گئی تھی کہ ایک مسلمان کسی بزرگ کی قبر کا طواف کرے, یہ اس کی بنیاد ابھی نہیں رکھی گئی تھی. اس کے بعد امام صاحب اس سلسلے میں فقہا کے درمیان اختلاف کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہتے ہیں والحق انہ لا یبا, صحیح بات یہ ہے کہ کسی بھی قبر کا طواف یہ جائز و درست نہیں ہے, مباح نہیں. کیوں؟ لانہ یلزم فیہ مشابہت الکفار, اس سے کفار کی مشابہت لازم آتی ہے, یہ عمل کافروں جیسا ہے. کیوں؟ فانہم یطوفون بالاصنام, کفار بتوں کا طواف کرتے ہیں, اگر مسلمان قبروں کا طواف کریں گے تو یہ اس کے مشابہ ہے. اور مزید فرماتے ہیں کہ ان طواف لم یعہد فی الشرع الا للکعبۃ, کعبے کے علاوہ کسی اور جگہ کا طواف کیا جائے ہماری شریعت میں اب تک یہ بات نہیں ہوئی ہے. فتشبیہ قبر صالحین بها غیر مستحسن, لہذا خانہ کعبہ کے طواف سے کسی بزرگ ہستی کے قبر کو تشبیہ دی جائے اور وہاں بھی طواف کیا جائے یہ اچھا عمل نہیں ہے مسلمانوں کے لیے. یہ فتویٰ تھا احناف کی طرف سے عبدالعزیز محدث دہلوی رحمتہ اللہ علیہ کا. اور اس سلسلے میں مزید فتاوی بھی ذکر کیے جاتے ہیں لیکن وقت اس کی اجازت نہیں دیتا ہے. اسی طرح سے احناف کے علاوہ مالکیہ نے اور اسی طرح سے شافعی علماء نے, حنبلی علماء نے, جو چار مشہور امام ہیں فقہی امام ہیں, ان چاروں امام نے عدم جواز کا فتویٰ دیا ہے. اور ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں وَأَمَّا الطَّوَافُ بِقُبُورِ الْأَنْبِيَاءِ وَالصَّالِحِينَ فَحَرَامٌ بِإِجْمَاعِ الْمُسْلِمِينَ, کہتے ہیں کہ نبیوں کی خبروں کا طواف کرنا اور بزرگان دین کی خبروں کا طواف کرنا یہ بالاتفاق بالاجماع حرام ہے, جائز اور درست نہیں ہے. اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ وَمَنْ اعْتَقَدَ ذَلِكَ دِينًا فَهُوَ كَافِرٌ, اور جو شخص دین سمجھ کے یہ کام انجام دیتا ہے کہ یہ عمل دین کا ایک حصہ ہے فَهُوَ كَافِرٌ, تو ایسا شخص کافر ہے. طَافَ بِبَدَنِهِ اَوْ بِقَبْرِهِ, ہاں اس نے طواف کسی بزرگ کے جسم کا کیا ہو یا اس نے بزرگ کی قبر کا طواف کیا ہو, اگر دین سمجھ کر کوئی شخص یہ کام انجام دیتا ہے تو ایسا شخص دائرہ اسلام سے خارج ہے. ہمارے یہاں مسلمانوں کی ایک بہت بڑی تعداد, بلکہ اکثریت کہوں گا اکثریت ہمارے ہندوستان میں ایسے لوگوں کی ہے جو مولانا احمد رضا خان صاحب بریلوی سے عقیدت رکھتے ہیں. آخر قبروں کے طواف کے سلسلے میں ان کا کیا موقف ہے, ان کا کیا نظریہ ہے, ان کا کیا فتویٰ ہے؟ میں اختصار کے ساتھ دو تین فتوے آپ کے سامنے رکھتا ہوں. مولانا کا ایک فتویٰ ہے, احمد رضا خان صاحب فرماتے ہیں کہ مزار کا طواف کہ محض بنیت تعظیم کیا جائے ناجائز ہے, تعظیم کی نیت سے مزار کا طواف کیا جائے یہ ناجائز ہے. کیوں ناجائز ہے؟ کہتے ہیں کہ تعظیم کے طواف مخصوص خانہ کعبہ ہے, تعظیم کی نیت سے طواف کرنا یہ خانہ کعبہ کے ساتھ خاص ہے, کسی کے لیے جائز نہیں ہے.
قبروں کا طواف کیا جائے یا کسی مزار کا طواف کیا جائے؟ آگے مولانا مزید فرماتے ہیں، مزار شریف کو بوسے کا مسئلہ ہے، مزار شریف کو بوسا نہیں دینا چاہیے۔ بہت سے لوگ ہیں طواف بھی کرتے ہیں، بوسا بھی دیتے ہیں، اور برکت حاصل کرنے کے لیے ہاتھ کا، جسم کا کوئی بھی حصہ لگ جائے، بلکہ بعض تو اپنے رخسار اور گال وضو کی قوم پر رگڑتے ہیں برکت حاصل کرنے کے لیے۔ لہذا مولانا نے فرمایا مزار کو بوسا دینا بھی جائز نہیں، بوسا نہیں دینا چاہیے۔ یہ فتویٰ مولانا کا فتاوی رضویہ جلد نمبر 4 اور صفحہ نمبر 8 پر موجود ہے۔ دوسرا فتویٰ مولانا کا ہے روضہ انور پر حاضری کا صحیح طریقہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر حاضری کا صحیح طریقہ بیان کرتے ہوئے مولانا ارشاد فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ خبردار، جعلی شریف کو بوسہ دینے سے الگ رہنا۔ کتنا الگ رہنا؟ کہتے ہیں کہ 4 ہاتھ دور رہنا وہاں سے، اتنے نزدیک نہ پہنچ جانا کہ وہاں تک تمہارا ہاتھ پہنچ سکے۔ 4 ہاتھ کے فاصلے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار پر حاضر ہونا۔ اب لوگ تصور کریں کہ وہاں جا کر جانیاں چومنے کی کوشش کرتے ہیں، قبر کو چھونے کی کوشش کرتے ہیں۔ مولانا فرمائے کہ 4 ہاتھ کے فاصلے پر رہنا، وہاں اس کے نزدیک نہ جانا۔ یہ فتویٰ بھی فتاوی رضویہ جلد نمبر 10 اور صفحہ نمبر 765 میں موجود ہے۔ اور مزید مولانا کا ایک اور فتویٰ ہے، کہتے ہیں کہ روضہ انور کا طواف نہ کرو، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کا طواف نہ کرو، نہ سجدہ کرو، نہ اتنا جھکو کے رکو کے برابر ہو جائے۔ اس کے بعد کہتے ہیں حضور کی تعظیم ان کی اطاعت میں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم۔ آپ کا ادب کس چیز میں ہے؟ کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات اور آپ کی ہدایت پر عمل کرے، یہی اصل تعظیم ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ تو مسلمانوں میں یہ جتنے بھی فقہی مکاتب فکر پائے جاتے ہیں، کسی کے یہاں بھی قبر کا طواف کرنا، اس کو بوسہ دینا یا ہاتھ سے چھو کر برکت حاصل کرنا، یہ جائز و درست نہیں ہے۔ آخر یہ چیز مسلمانوں میں آئی کہاں سے؟ سارے مفتیوں کے اظہار کا فتویٰ یہی ہے کہ یہ چیز حرام ہے، شرک ہے، لیکن مسلمانوں میں یہ چیز آئی کہاں سے؟ اس کے موجد کون ہے اور اس کو پروان چڑھانے والے کون ہیں؟ اس کو ایجاد کرنے والے ائمہ اہل بیت کی زیارت کے لیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت سے جو محبت کا دم بھرتے ہیں، جنہیں ہم شیعہ کہیں، رافضی کہیں یا یہودی نما مسلمان کہیں، ان کے آبا و اجداد وہی ہیں، انہوں نے ان چیزوں کو ایجاد کیا ہے۔ آئیے ایک زیارت کے الفاظ میں آپ کو سنا دوں۔ زائر کہتا ہے، زیارت کرنے جاتا ہے کسی کے مزار پر، کہتا ہے کہ انا لا نملک الا ان نطوف حول مشاہدکم، کہا کہ ہمیں اختیار صرف اتنا رہ گیا ہے کہ ہم آپ کی قبر کا طواف کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ ہم دوسری چیز کرنے کے آپ کے لیے مالک نہیں ہے۔ وَنُعَزِّي أَرْوَاحَكُمْ، اور ہم جو مصیبتیں آپ کو لاحق ہوئی ہیں اس دنیا میں، ان مصیبتوں پر آپ کی روحوں کو صرف تعزیت کر سکتے ہیں۔ لہذا یہاں ذکر کیا گیا کہ اہل بیت کے ائمہ حضرت علی، حضرت حسین یا دیگر جو فوت ہو چکے ہیں، شہادت ہو چکی ہے، ان کے مزار پر پہنچنے کے بعد اس کا طواف کرنا، یہی ان کے نزدیک صحیح اور جائز عمل ہے۔ اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی، فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ پر، بہتان تراشی کرتے ہوئے ایک شخص لکھتا ہے، کہتا ہے کہ وہ دخلت فاطمہ علیہ السلام المسجد، فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ مسجد میں داخل ہوئی، یعنی مسجد نبوی میں داخل ہوتی ہے، وہ طافت پہ قبر ابیہا، اور انہوں نے اپنے والد کی قبر کا طواف کیا ہے۔ وہیا تبکی و تقول، اور فاطمہ روتے ہوئے یہ فرما رہی تھی، انا فقدناک فقد الارض وابلا،
کہ ہم نے آپ کو جس طرح سے زمین بارش سے محروم ہو جائے اسی طرح سے ہم آپ کے وجود سے محروم ہو گئے. لہذا یہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ پر سراپا بہتان ہے کہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کا طواف کیا ہے. یہ قبروں کا طواف، تعزیوں کا طواف، قبروں کو بوسہ دینا، وہاں جا کر تبرک حاصل کرنا، اس کے موجد رافضی اور شیعہ حضرات تھے، انہوں نے اس کی بنیاد رکھی ہے. اور میرے پاس تسلسل کے ساتھ یہ تاریخ موجود ہے کہ پہلا مزار کب وجود میں آیا، دوسرا مزار یا دوسرا مشہد تاریخی طور پر کب وجود میں آیا، تیسرا کب وجود میں آیا، چوتھا کب وجود میں آیا. اور ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے مختصر دیر سطح میں اس طرح صراحت کی ہے، کہتے ہیں وَظَهَرَتْ بِدْعَةُ التَّشَيُّعِ الَّتِي هِيَ مِفْتَحُ وَالشِّرْكِ، تشیع کی بدعت وجود میں آئی. عبداللہ ابن سبا یہودی تھا جس نے یہ دعویٰ کیا کہ وہ مسلمان ہے، لیکن مسلمان ہونے کا دعویٰ کر کے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس نے معبود قرار دیا اور عبادت کی طرف اہل بیت کی اس نے لوگوں کو دعوت دی، اور لوگوں نے اس کی دعوت پر لبیک بھی کہا، قبول بھی کیا. لہذا یہ شیعہ حضرات ہیں جنہوں نے شرک کا دروازہ کھولا ہے. ثم لما تمکنت الزنادق، جب یہ زندیق اور بے دین لوگ حکومت میں آ گئے، اقتدار میں آ گئے، اور خاص طور سے اس وقت جب عباسی حکومت کمزور پڑ گئی، رافضیوں کا بول بالا ہو گیا، ان کا غلبہ ہو گیا ان کی حکومت میں، انہوں نے کیا کیا؟ امروا ببناء المشاہد، انہوں نے مشاہد کے بنانے کا حکم دیا، مسجدوں کو ویران کر دیا، قبر اور اہل بیت کے جو مزارات تھے وہاں لوگ اکٹھا ہونے لگے، مسجد میں حاضری دینے کے لیے یہ لوگ تیار نہیں تھے. اور ایک شخص نے تو اتنی جرأت کی، اس نے ایک کتاب لکھی ہے، ابن نوان نام کا یہ غالی شیعہ ہے، کتاب کا نام رکھتا ہے مناسک المشاہد، قبروں پر حاضر ہونے کے جو عاشقیہ اعمال ہیں، ہم نے تو کتابیں سنی ہے، پڑھے ہیں، پڑھائی ہے، مناسک حج کے نام سے، حج کے اعمال احکام جس کتاب میں بیان کیے جائے اس کو مناسک الحج کہا جاتا ہے. یہاں رافضیوں کا حج کیا ہے؟ اہل بیت کی قبروں کا طواف کرنا ہے، وہاں حاضری دینا ہے، یہ ان کا حج ہے. لیکن افسوس ہوتا ہے سنی مسلمانوں پر، آخر سنی مسلمانوں کو کیا ہو گیا؟ یہ کیوں قبروں پر جا کر طواف کرتے ہیں؟ یہ قبر والوں سے جا کر اپنے مرادیں کیوں مانتے ہیں؟ یہ قبر والوں سے جا کر کیوں منتیں اور اپنی حاجتیں اور ضرورتیں ان کے سامنے پیش کرتے ہیں؟ ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ کون ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے کافی نہیں، آپ کے صحابہ ہمارے لیے کافی نہیں، تابعین ہمارے لیے کافی نہیں، تبع تابعین ہمارے لیے کافی نہیں، ائمہ مجتہدین ہمارے لیے کافی نہیں، لیکن ہم نے ان کا طریقہ بنایا ہوا ہے. یہ تو یہودیوں کے پرورتے ہیں، یہودیوں نے ساری چیزوں کی بنیاد رکھی ہے، جنہوں نے اسلام کا دعویٰ کیا اور اسلام کے نام پر اسلام کو نقصان پہنچانے کی بھرپور کوشش کی ہے. اس میں سے ایک کوشش جو کامیاب رہی یہ ہے کہ قبروں کی عبادت کی جائے، وہاں پر طواف کیا جائے، وہاں پر قبر والوں سے دعائیں کی جائیں. یہ چیز یہودیوں کی طرف سے ایجاد کی گئی اور اس کو مسلمان شیعہ مسلمانوں کے اندر رائج کیا گیا، اور سنی مسلمان بھی اس دھوکے کا شکار ہو گئے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان، ہمارے عقیدے کی حفاظت فرمائے. اور یہ محرم کا مہینہ داخل ہو چکا ہے، بدھ سے پہلی تاریخ شروع ہو چکی ہے. اس مہینے میں دین کے نام پر بہت کچھ کیا جاتا ہے، جو بھی کچھ کیا جا رہا ہے، صرف اور صرف اگر کوئی عمل جائز ہے تو وہ صرف ایک عمل ہے، باقی سارے اعمال بے بنیاد ہیں. اس مہینے کے وہ عمل کیا ہے جو آپ کے لیے مستحب ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کی تاکید فرمائی ہو وہ یہ ہے کہ نبی اور دسویں محرم کا روزہ رکھا جائے، صرف اتنا آپ کے لیے مشروع ہے. اس کے علاوہ جو بھی عمل ہے، شہادت حسین کے تعلق سے یا اس کے نام پر کرایا جاتا ہے آپ سے،
یہ سارے اعمال باطل ہیں. اگر ہم ہمت کر کے رکھ سکتے ہیں تو یہ دو روزہ رکھنا مستحب ہے, اور اگر اس سے زیادہ ہمت اور حوصلہ دیا ہے تو اس مہینے میں اللہ کے رسول کی پیروی کرتے ہوئے قول کے آپ نے کہا ہے کہ افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم. رمضان کے بعد جس مہینے کے روزے سب سے افضل قرار دیے گئے نفلی روزے رکھنا, وہ محرم کے مہینے کے روزے ہیں. کم سے کم دو رکھنا یہ اجتہادی عمل ہے, دو کے علاوہ چار پانچ چھ دس پندرہ بیس پچیس اٹھائیس انتیس اٹھائیس تک بھی رکھ سکتے ہیں اگر کوئی رکھنا چاہتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے علاوہ کسی مہینے کے مکمل روزے نہیں رکھے, یعنی نفلی روزے کی بات ہو رہی ہے. لہذا اس مہینے میں کثرت سے روزے رکھے جائیں, یہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے جو صحیح حدیث سے ثابت ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.